تعینات امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی کراچی آمد، شہر قائد میں اسٹارٹ اپ لیب کا افتتاح کر دیا۔ ڈونلڈ بلوم نے لیاقت میموریل لائبریری میں قائم لنکن کارنر کا بھی دورہ کیا۔ وزیر ثقافت و تعلیم سندھ سردار علی شاہ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امریکی سفیر کا کہنا تھا کہ اسٹارٹ اپ لیب سے کاروبار کا شوق رکھنے والے افراد مفت جدید ٹیکنالوجی اور آلات استعمال کر کے اپنا کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے مختلف شہر میں قائم لنکن کارنرز مفت تعلیم اور ثقافتی پروگرامز کے ساتھ پاکستان کے نوجوانوں کو ٹیکنالوجی اور معلومات کے ذرائع بھی فراہم کرتا ہے۔ ڈونلڈ بلوم کا کہنا تھا کہ امریکی اسٹارٹ اپ لیب نوجوانوں کے لیے روبوٹکس، لیگوز، 3D پرنٹرز، فوٹوگرافی سیٹ اپ، ونڈوز اینڈ میک کمپیوٹرز اور ویڈیو ایڈٹ ویڈیو ایڈیٹنگ اکوپمنٹ کی سہولیات سے لے ہے۔ کراچی میں بارش کے بعد صورتحال کا